السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا بھائی آپ کا میزبان پہاد جی سبزی، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا معلوماتی یوٹیوب چینل پہاد این کو۔ جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ میں ہمیشہ آپ کے لاتا ہوں ٹرینڈنگ اور اوتھینٹک نیوز، تو آج ایک افسوسناک خبر یو اے ای سے آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ یو اے ای کے صدر خلیفہ بن زائد النہیان آج جمعہ کے دن پر 13 مئی 2022 کو 73 سال کی عمر میں چل بسے۔ یہ خبر امارات نیوز ایجنسی ڈبلیو اے ایم نے رپورٹ کیا ہے۔ جمعے کے دن پر حکومت نے 40 دن تک سوگ منانے کا اعلان کیا ہے کہ سرکاری عمارتوں پر جھنڈے جو ہے وہ سرنگو رہے گا، جبکہ 3 دن آبی شدید چھٹیاں ہوں گے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلو کہ یہ جو خلیفہ بن زائد النہیان صدر تھا یو اے ای کا، وہ 3 نومبر 2004 سے آج 13 مئی 2022 تک صدر رہے، آج وہ چل بسے۔ وہ اپنے باپ شیخ زید بن سلطان النہیان، جو کہ 1971 سے 2007 تک یو اے ای کے صدر رہے، اس کے بعد اس عہدے پر بیٹھے ہوئے تھے۔ انڈر دا کانسٹیٹیوشن وائس پریزیڈنٹ اینڈ پریمیئر شیخ محمد بن رشید المختوم، جو کہ رورل آف دبئی ہے، اس وقت تک صدر رہے گا، قائم مقام صدر رہے گا، جب تک پیڈرل کونسل جو کہ 7 رولرز کا ایک گروپ پر مشتمل ایک کونسل ہے، پیڈرل کونسل، وہ 30 دن کے اندر اندر اگلا صدر منتخب کرے گا۔ اس وقت تک جو صدر رہے گا قائم مقام وہ ہوگا شیخ محمد بن رشید المختوم۔ تو یہ تھی اب تک کی معلومات کہ یو اے ای کے صدر اب نہ رہے۔ دیجیے اپنے میزبان پہاد جی سے بھی اجازت، والسلام۔